بسم الله الرحمن الرحیم. جزاک اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ. یہ آپ لوگوں کی دعاؤں کی وجہ سے الحمدللہ کافی بہتر ہو رہا ہوں، کافی بہتر ہو رہا ہوں. دعائیں تسلسل سے جاری رکھیں، دعائیں تسلسل سے جاری رکھیں. ہو سکے تو دو نفل حاجت پڑھ کر بھی میری صحت کے لیے دعا کریں.